बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं अलिफ न्यूज़ और मैं हूं आपके साथ माजिद अली। शामिल करते हैं पाकिस्तान और दुनिया भर से ब्रेकिंग न्यूज़ हेडलाइंस। गजा में जंग बंदी माहदे के बावजूद इसराइली बर्बरियत जारी, 81 फ़लस्तीनी शहीद। अरब मीडिया की रिपोर्ट के मुताबिक इसराइली फोर्सेस की जानिब से गजा की पट्टी के मुख्तलिफ इलाकों में गोलाबारी जारी है। गजा पट्टी में इसराइली बमबारी से 2 बच्चों समेत 8 फ़लस्तीनी शहीद जबकि 20 जख्मी हो गए। गजा के मगरबी इलाके में इसराइल के फ़ज़ाई हमलों में 30 फ़लस्तीनी शहीद जबकि दर्जनों जख्मी हुए। गजा में शहदा की मजमूई तादाद 40,788 हो गई। 1,10,453 फ़लस्तीनी ज़ख्मी हो चुके हैं। दूसरी जानिब कतरी वज़ीर-ए-आज़म ने गजा में जंगबंदी मुआहदे का ऐलान कर दिया है। गजा में जंगबंदी का अमल 3 मराहल पर मुश्तमिल होगा। पहले मरहले में 33 इसराइली और 50 फ़लस्तीनी कैदी रिहा होंगे। इसराइल गजा के रफ़ा कॉरिडोर से फ़ौज का इनखला करेगा। इसराइली फ़ौज गजा के शहरी इलाकों और रफ़ा बॉर्डर से पीछे हट जाएगी। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। जंगबंदी ऐलान के बाद फ़ज़ाई हमले इसराइली मुग़वियों को ख़तरे में डाल रहे हैं। हमास ने खबरदार कर दिया। फ़लस्तीनी मज़ाहमती तंजीम हमास ने इसराइल को ख़बरदार करते हुए कहा है कि जंगबंदी ऐलान के बाद किए जाने वाले हमले इसराइली मुग़वियों की जानों को ख़तरे में डाल रहे हैं। हमास के अस्करी विंग अल-क़िसाम ब्रिगेड के तर्जुमान अबू अबैदा ने आज जारी होने वाले अपने बयान में कहा है कि जंगबंदी मुआहदे के ऐलान के बाद इसराइल ने जिन मकामात पर हमले किए इनमें से एक मकाम पर खातून मुग़वी भी मौजूद थी। अबू अबैदा का कहना था कि इस खातून का नाम जंगबंदी के पहले मरहले में रिहा किए जाने वाले मुग़वियों की फहरिस्त में शामिल था। अबू अबैदा ने खातून इसराइली मुग़वी की हालत के बारे में तफसीलात बयान नहीं की, ताहम ये ज़रूर कहा कि इस मरहले पर कोई भी इसराइली हमला मुग़वियों की आज़ादी को किसी अलमिये में तब्दील कर सकता है। क्या रहे कि गजा में जंगबंदी मुआहदे के ऐलान के बावजूद इसराइल के मकबूजा पट्टी पर हमले जारी हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। इसराइली काबीना से जंगबंदी डील की मंजूरी ना ली जा सकी, नेतन्याहू के हमास पर इल्ज़ामात। गजा में गुज़िश्ता रोज़ होने वाले जंगबंदी के ऐलान के बाद इसराइली काबीना को आज इस मुआहदे की मंजूरी देना थी, मगर अब तक इसराइली काबीना ने जंगबंदी मुआहदे की मंजूरी नहीं दी। रिपोर्ट के मुताबिक जंगबंदी मुआहदे के लिए आज होने वाली इसराइली काबीना की मीटिंग भी अब तक नहीं हो सकी और इस हवाले से इसराइली वज़ीर-ए-आज़म ने इल्ज़ाम आयद करते हुए कहा है कि हमास आखिरी वक्त में मुआहदे से पीछे हट रही है। इस हवाले से हमास के एक रहनुमा ने गैर मुल्की मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमास जंगबंदी से मुतल्लिक अपनी बातों पर कायम है। इससे कबल जंगबंदी ऐलान के बाद इसराइली हुकूमती इत्तेहाद में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए थे और नेतन्याहू की इंतहाई दाएं बाजू के इत्तेहादियों ने हुकूमत से अलग होने की धमकी दी है। गजा जंगबंदी और यरगमालियों की रहाई के मुआहदे में नेतन्याहू की ईरान को लचक से इसराइल के दाएं बाजू के हलकों को परेशानी लाहिक हो गई थी। ये खबर भी सामने आई थी कि गजा जंगबंदी मुआहदा अमेरिका के नौमुंतखब सदर डोनाल्ड ट्रंप के मशरक़ वस्ता के लिए नुमाइंदे स्टीवन विटकॉफ के नेतन्याहू पर बराह रास्त दबाव के बाद मुमकिन हुआ। दूसरी जानिब गजा में जंगबंदी मुआहदे के बावजूद इसराइली हमले ताहाल जारी हैं और सीज़ फायर ऐलान के बाद भी अब तक इसराइली हमलों में 80 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद हो चुके हैं। खबर के अगले हिस्से में बात करते हैं। रूसी खबरसा एजेंसी ने दावा किया है कि ईरानी एटमी तंसीबात पर पेजर धमाकों की तर्ज का हमला नाकाम बना दिया गया। रूस की सरकारी खबरसा एजेंसी तास ने ईरान के नायब सदर जवाद ज़रीफ का हवाला देते हुए बताया कि यूरेनियम अफजूदगी के लिए इस्तेमाल होने वाले गैस सेंट्रीफ्यूज के प्लेटफार्म में बम नस्ब था, जिसे नकारा बना दिया गया। खबरसा एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक जवाद ज़रीफ ने इस कार्रवाई के पीछे इसराइल के मुलव्वस होने का इशारा भी दिया। जवाद ज़रीफ ने ईरानी मीडिया को इंटरव्यू देते हुए लबनान में होने वाले पेजर धमाकों पर बात की। उन्होंने कहा कि इसराइल को पेजर धमाकों की तैयारी के लिए बहुत वक्त लगा, लेकिन शायद पाबंदियों के बायस ये धमाके मुमकिन हुए। उन्होंने कहा कि पाबंदियों के बावजूद
کسی پیداواری ادارے سے براہ راست خریداری کرنا ممکن نہیں ہوتا، جس کا باعث کسی تیسرے ذرائع سے خریداری کرنا پڑتی ہے۔ اگر اسرائیلی سپلائی چین میں داخل ہو جائے تو جو چاہے کر سکتا ہے، جو چاہے نصب کر سکتا ہے۔ جواد ظریف کا مزید کہنا تھا کہ یہ واقعہ ان پابندیوں کی وجہ سے ہوا جن سے ایران کو بچنا پڑتا ہے۔ ان کے باعث مالی نقصانات کے ساتھ ساتھ ایران کی سلامتی کو بھی نقصان پہنچا۔ تاہم جواد ظریف نے یہ واضح نہیں کیا کہ یہ واقعہ کب پیش آیا۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اسرائیلی بفر زون میں پیش قدمی کے لیے ہیلے بہانے بنا رہا ہے، اسے وہاں سے نکلنا ہوگا، احمد الشرع نے خبردار کر دیا۔ شام عبوری عمل کے قائد احمد الشرع کا کہنا تھا کہ اسرائیل بفر زون میں پیش قدمی کے لیے ہیلے بہانے بنا رہا ہے، اسے وہاں سے اب نکلنا ہوگا۔ عالمی میڈیا کی رپورٹ کے مطابق احمد الشرع نے باور کروایا کہ شام اسرائیل کے ساتھ مشترکہ بفر زون میں اقوام متحدہ کی فوج کو خوش آمدید کہنے کے لیے تیار ہے۔ بفر زون میں اسرائیل کی پیش قدمی کا عذر یہ تھا کہ وہاں ایرانی ملیشیا اور حزب اللہ کا وجود ہے، تاہم اب جب کہ دمشق آزاد ہو چکا ہے، مذکورہ عناصر کا وہاں کوئی کردار نہیں ہے۔ اس سے قبل شام کے وزیر خارجہ نے باور کروایا تھا کہ ان کا ملک کسی ریاست کے لیے خطرہ نہیں بنے گا جس میں اسرائیل بھی شامل ہے۔ انہوں نے زور دیتے ہوئے کہا کہ اسرائیل کو شام کی سیکیورٹی اور خود مختاری کا احترام کرنا ہوگا۔ ایلون مسک کا مقابلہ، جیف بیزوس کی کمپنی بلیو اوریجن نے اپنا پہلا راکٹ خلا میں بھیج دیا۔ غیر ملکی خبرساں ادارے کی رپورٹ کے مطابق خلا میں راکٹ کو فلوریڈا سے روانہ کیا گیا۔ کئی سال تاخیر کا شکار رہنے والا خلائی مشن امریکی ریاست فلوریڈا کے کیپ کیناورل اسپیس فورس اسٹیشن سے جمعرات کی صبح 2:03 پر روانہ ہوا۔ خلائی مشن روانہ کرنے کا مقصد سیٹلائٹ کے کاروبار میں ایلون مسک کی اسپیس ایکس کا مقابلہ کرنا ہے۔ بلیو اوریجن نے بیان میں کہا کہ راکٹ کا انجن دوسرے مرحلے میں اپنے آخری مدار میں پہنچ گیا ہے۔ بیان میں کہا گیا ہے کہ راکٹ کے ساتھ موجود بلیو رنگ پروٹوٹائپ سے ڈیٹا موصول اور بہترین کارکردگی پیش کر رہا ہے۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، نو منتخب امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی حلف برداری کی تیاریاں عروج پر پہنچ گئیں۔ ڈونلڈ ٹرمپ 20 جنوری کو امریکہ کے 40ویں صدر جو بائیڈن کی اقتدار سے دستبرداری کے بعد دوسری مدت کے لیے حلف اٹھائیں گے۔ حلف برداری امریکی دارالحکومت واشنگٹن کے یو ایس کیپیٹل کی سیڑھیوں پر منعقد ہو، جہاں وہ باضابطہ طور پر کانگریس کے ارکان، سپریم کورٹ کے ججز، اپنی آنے والی انتظامیہ اور ہزاروں شرکاء کے سامنے حلف اٹھائیں گے۔ اس موقع کے لیے سیکیورٹی کے غیر معمولی انتظامات کیے جا رہے ہیں۔ 48 کلومیٹر طویل سیاہ حفاظتی باڑ لگائی جا رہی ہے، جبکہ 25,000 پولیس افسران کو تعینات کیا گیا ہے اور سیکیورٹی چوکیاں بھی قائم کی جا رہی ہیں۔ اس کے علاوہ وائٹ ہاؤس سے کیپیٹل تک 3 کلومیٹر تک کا علاقہ گاڑیوں کی آمد و رفت کے لیے بند کر دیا جائے گا۔ امریکی صدر جو بائیڈن نے تصدیق کی ہے کہ وہ تقریب حلف برداری کی تقریب میں بھی شرکت کریں گے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے 20 جنوری 2021 کو جو بائیڈن کی حلف برداری میں شرکت نہیں کی تھی۔ خبر کے اگلے حصے میں بات کرتے ہیں، اسپین تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی، 44 پاکستانیوں سمیت 50 افراد جام بحق۔ موریطانیہ سے اسپین جانے والی تارکین وطن کی کشتی ڈوب گئی۔ افسوسناک واقعے میں 50 افراد جام بحق ہو گئے ہیں، جن میں سے 44 افراد کا تعلق پاکستان سے ہے۔ مراکش کے حکام نے بتایا ہے کہ کشتی میں 66 پاکستانیوں سمیت 86 افراد سوار تھے۔ کشتی میں سوار 36 افراد کو بچا لیا گیا ہے۔ تارکین وطن کی کشتی 2 جنوری کو موریطانیہ سے اسپین کے لیے روانہ ہوئی تھی۔ تنظیم انسانی حقوق کا کہنا ہے کہ تمام متعلقہ ممالک کو 6 دن پہلے کشتی لاپتہ ہونے سے آگاہ کیا گیا تھا۔ ان افراد نے 13 دن کشتی میں انتہائی اذیت ناک دن گزارے۔ کشتی میں سوار تارکین وطن کو 13 دن کوئی بھی بچانے نہیں آیا۔ وزیر اعظم نے کشتی حادثے پر گہرے دکھ اور افسوس کا اظہار کیا۔ انہوں نے حادثے میں جاں بحق پاکستانیوں کے بلند درجات کی دعا اور جاں بحق ہونے والے افراد کے اہل خانہ سے اظہار تعزیت کیا۔
وزیراعظم شہباز شریف نے متعلقہ حکام سے واقعے کی رپورٹ بھی طلب کر لی۔ انہوں نے کہا انسانی اسمگلنگ جیسے مکروہ عمل میں ملوث افراد کے خلاف سخت سے سخت کارروائی کی جائے۔ اس حوالے سے کسی بھی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ انسانی اسمگلنگ کے خلاف بھرپور اقدامات اٹھا رہے ہیں۔ ناظرین اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید خبریں لے کر بہت جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔